सलाम मसनून, आपके अपने यूट्यूब चैनल उर्दू जहाँ हम वहाँ पर आपका खैर मकदम है। तो चलिए शुरुआत करते हैं। सवाल नंबर 1, कृष्णचंद्र की पैदाइश से मुतालिक दुरुस्त जुमला क्या होगा। इसमें कृष्णचंद्र की पैदाइश के बारे में बताना है। क्या उनकी पैदाइश पंजाब में हुई, लखनऊ में हुई, दिल्ली में हुई या भरतपुर में हुई। तो उनकी पैदाइश पंजाब में हुई 1914 ईस्वी में। ऑप्शन नंबर 1 दुरुस्त हो जाएगा। सवाल नंबर 2 देखिए, कृष्णचंद्र को पद्म भूषण अवार्ड कब मिला। तो कब मिला, 1969 में, जब गुले नगमा फिराक गोरखपुरी को गुले नगमा पर ज्ञानपीठ अवार्ड मिला था। तो उस वक्त कृष्णचंद्र को पद्म भूषण अवार्ड मिला था। ऐसे को रिलेट करके एक दूसरे में ऐसे याद रखें तो आसानी से लंबे समय तक याद रहेगा। सवाल नंबर 3 देखिए, कृष्णचंद्र के अफसानवी मजमूए हम वहशी हैं में कुल कितने अफसाने शामिल हैं। तो हम वहशी हैं, पहली बात तो ये कि याद रखें हम वहशी हैं किसका अफसानवी मजमूआ है, तो कृष्णचंद्र का। और इसके अंदर कितने अफसाने शामिल हैं, तो 10 अफसाने शामिल हैं। हम वहशी हैं कृष्णचंद्र का है, इसमें 10 अफसाने शामिल हैं। सवाल नंबर 4 देखिए, अंधे और दूसरी मौत नाम से किसने अफसाने लिखे। तो किसने लिखे, कृष्णचंद्र ने लिखे अंधे और दूसरी मौत। सवाल नंबर 5 देखिए, बतूल और मरजाना किस अफसाने के किरदार हैं। तो बतूल और मरजाना अफसाना एक त्वाइफ का ख़त, कृष्णचंद्र का है एक त्वाइफ का ख़त, उसके बतूल और मरजाना किरदार हैं। सवाल नंबर 6 देखिए, अफसानवी मजमूआ हम वहशी हैं का देबाचा किसने तहरीर किया। हम वहशी हैं कृष्णचंद्र का है, इसमें 10 अफसाने शामिल हैं, लेकिन इसका देबाचा किसने तहरीर किया था। तो इसका देबाचा अली सरदार जाफरी। ऐसे याद रखें, हम वहशी हैं ई आ रहा है वहशी में, और अली सरदार जाफरी इसमें 2 ई आ रहा ये आ रहा है। तो ऐसे याद रखें, हम वहशी हैं। मैंने तो अपनी तरफ से बताया, आप भी अपनी तरफ से दिमाग लगाकर कुछ भी याद रखने के लिए कुछ भी ट्रिक इस्तेमाल कर सकते हैं। हम वहशी हैं अली सरदार जाफरी, देबाचा लिखा था उसका। सवाल नंबर 7 देखिए, इनमें कृष्णचंद्र के अफसानों से मुतालिक दुरुस्त जुमला क्या होगा। तो इसमें दूसरी मौत और तलाश, ये कृष्णचंद्र के अफसाने हैं, दूसरी मौत और तलाश। सवाल नंबर 8 देखिए, तिलिस्म ख्याल, नज़ारे और टूटे हुए तारे नाम से किसने अफसानवी मजमूए लिखे। तो जाहिर है हम कृष्णचंद्र की बात कर रहे हैं, तो ये कृष्णचंद्र के हैं तिलिस्म ख्याल, नज़ारे और टूटे हुए तारे। एक टूटा हुआ तारा है तो वो सुहेल अजीम आबादी का है, और ये टूटे हुए तारे हैं, वो टूटा हुआ तारा और ये टूटे हुए तारे ये कृष्णचंद्र का है। सवाल नंबर 9 देखिए, कृष्णचंद्र का पहला अफसाना बताएं। इनका पहला अफसाना बताना है, तो ये तमाशा, कृष्णचंद्र का पहला अफसाना तमाशा है। सवाल नंबर 10 देखिए, अजंता से आगे किसका अफसानवी मजमूआ है। अजंता से आगे ये कृष्णचंद्र का है, तो अजंता से आगे कृष्णचंद्र का अफसानवी मजमूआ है, और कृष्णचंद्र का पहला अफसाना तमाशा है, और तिलिस्म ख्याल, नज़ारे और टूटे हुए तारे ये अफसानवी मजमूए कृष्णचंद्र के हैं। सवाल नंबर 11 देखिए, कृष्णचंद्र का अफसानवी मजमूआ हम वहशी हैं कब शाये हुआ। तो हम वहशी हैं कृष्णचंद्र का अफसानवी मजमूआ यह शाये हुआ था 1948 ईस्वी में, यानी जब मुल्क आज़ाद हुआ था, और उस वक्त हम वहशी हैं ये 1948 में कृष्णचंद्र का शाये हुआ था। जैसे नाविल आग का दरिया क़ुर्रतुल ऐन हैदर का था, कल हमने उस पर 50 सवालात किए थे, तो जिन्होंने भी वो वीडियो नहीं देखी है कल वाली, तो वो ज़रूर देखें। तो वह हम वहशी हैं कृष्णचंद्र का अफसानवी मजमूआ 1948 में शाये हुआ, और अजंता से आगे ये कृष्णचंद्र का है, तमाशा कृष्णचंद्र का पहला अफसाना है। सवाल नंबर 12 देखिए, कृष्णचंद्र के अफसाने अंधे के किरदार राम नारायण के कितने बच्चे थे। अब ये देखो भाई, इनके बच्चों को भी ध्यान में रखना होगा कि उनके कितने बच्चे थे। तो कितने थे भाई, 3 थे। सवाल नंबर 13, अफसाना अंधे में किसके लड़के को 6 माह की कैद हुई थी। तो किसको हुई थी, पीरा बख्श के लड़के को 6 माह की कैद हुई थी। सवाल नंबर 14 देखिए,
اسی شیواجی پارک میں میرے ایک اور دوست رہتے ہیں، نام ہے، یہ کیا نام آ گیا ہے، ابھی کلیئر نہیں دیکھ رہا ہے اس میں، ہاں، اسی شیواجی پارک میں میرے ایک اور دوست رہتے ہیں، نام ہے خواجہ مشہد نواز۔ نام سن کر ایسا معلوم ہوتا ہے مانو کوئی گھوڑا کچے شلگم چبا رہا ہے۔ بھلا آپ ہی بتائیے ایسے نام کا آدمی اس دنیا میں کیا ترقی کر سکتا ہے؟ تو یہ پیراگراف کس افسانے سے ماخوذ ہے؟ تو یہ پیراگراف کس افسانے سے ہے؟ تو یہ ہے کیا اندھے سے دل کا چراغ، لالا گھسیٹا رام یا لال باغ؟ تو یہ لالا گھسیٹا رام سے لیا گیا ہے۔ سوال نمبر 15 دیکھیے، سویرے جو کل آنکھ میری کھلی تو 4 بجے تھے۔ سویرے جو آنکھ میری کھلی تو 4 بجے تھے اور خواب گاہ کی کھڑکی کے سامنے سڑک کے اس پار سکھ دکاندار کی دکان سے سکھ منی جی کے پاٹھ کی آواز آ رہی تھی۔ یہ پیراگراف کس افسانے سے ہے؟ تو یہ پیراگراف ہے افسانہ دل کا چراغ۔ ایک جو سویرے جو کل آنکھ میری کھلی، یہ پطرس بخاری کا بھی ایک مضامین ہے، تو اور یہ ایسی بات دل کا چراغ یہ کرشن چندر کے افسانے سے لی گئی ہے۔ سوال نمبر 16 دیکھیے، 8 فرید اشتیاق من، یہ کیسی لائن ہے بھی اس میں، کیا ہے، اٹھ فرید اشتیاق من داد یہ بال، یہ لائن کس افسانے سے؟ یہ اتنی اٹپٹی لائن ہے، کس سے ہو سکتی ہے؟ اندازہ لگائیے یہ اتنی اٹپٹی لائن کہاں سے ہو سکتی ہے؟ تو یہ ہو سکتی ہے دل کے چراغ سے ہی۔ سوال نمبر 17 دیکھیے، کرشن چندر کے افسانے گھسیٹا رام کا کردار، گھسیٹا کہاں کا رہنے والا تھا؟ تو بھائی کہاں کا رہنے والا تھا گھسیٹا؟ اب پتہ کرو کہ کہاں کا رہنے والا تھا۔ تو وہ کیا نام آ گیا اس میں، یہ کہاں کا رہنے والا تھا؟ ابھی دیکھتے ہیں کہاں کا رہنے والا تھا۔ یہ ساندہ کلاں، عجیب اٹپٹے نام ہیں، ساندہ کلاں، ایسے بھی کوئی نام ہوتے ہیں، تو یہ ساندہ کلاں کا رہنے والا تھا، نام ہی گھسیٹا رام ہے، تو نام بھی ایسی جگہ رہتا ہے۔ سوال نمبر 18 دیکھیے، پارو اور زینب کس افسانے کے کردار ہیں؟ تو پارو اور زینب افسانہ امرت سر آزادی سے پہلے کے کردار ہیں۔ سوال نمبر 19 دیکھیے، جیکسن کس کے افسانے کا نام ہے؟ تو جیکسن کس کے افسانے کا ہے؟ تو ظاہر ہے یہ کرشن چندر کے افسانے کا نام ہے۔ آپشن نمبر 4 درست ہو جائے گا، کرشن چندر کا پہلا افسانہ تھا تماشا۔ سوال نمبر 20، شکست کے بعد کس کے افسانے مجموعے کا نام ہے؟ شکست کے بعد کس کے افسانے مجموعے کا نام ہے؟ تو کرشن چندر کے۔ کرشن چندر اردو افسانے کی روایت کا ایک ایسا لائق احترام نام ہے جو ذہنوں میں برابر سوال اٹھاتا رہے گا۔ یہ قول کس کا ہے؟ بہت ہی مشہور قول ہے، تو یہ قول ہے گوپی چند نارنگ، اسلوبیات میں ماہر ہیں گوپی چند نارنگ، ان کی پیدائش 1931 عیسوی میں ہوئی تھی، تو یہ ان کا قول ہے۔ سوال نمبر 22 دیکھیے، خواجہ احمد عباس کی پیدائش سے متعلق درست جملہ کیا ہوگا؟ یعنی احمد عباس کی پیدائش کب اور کہاں ہوئی؟ تو 1914 پانی پت میں، اور کرشن چندر کی 1914 پنجاب میں، اور پانی پت میں خواجہ احمد عباس کی ایئر سیم ہے 1914، لیکن کرشن چندر کی پنجاب میں اور پانی پت میں خواجہ احمد عباس کی۔ سوال نمبر 23 دیکھیے، خواجہ احمد عباس کے افسانے مجموعے ایک لڑکی میں کل کتنے افسانے شامل ہیں؟ یہ UGC نیٹ کے نصاب میں بھی شامل ہے، ایک لڑکی، تو اس میں 10 افسانے، اور ہم ویسے ہیں وہ بھی نصاب میں شامل ہے، اس میں بھی 10 افسانے ہیں۔ سوال نمبر 24 دیکھیے، خواجہ احمد عباس کے پہلے افسانے کا نام بتاؤ۔ جیسے کرشن چندر کا پہلا افسانہ تماشا تھا، اسی طرح خواجہ احمد عباس
کے پہلے افسانے کا نام ہے ابابیل۔ عباس میں بے آ رہا ہے اور ابابیل میں 2 بے آ رہا ہے۔ سوال نمبر 25 دیکھیے، افسانوی مجموعہ ایک لڑکی پہلی مرتبہ کب شائع ہوئی؟ تو پہلی مرتبہ کب شائع ہوئی؟ یہ شائع ہوئی تھی 1942 عیسوی میں۔ 1942 عیسوی میں شائع ہوئی تھی ایک لڑکی۔ سوال نمبر 26 افسانوی مجموعہ ایک لڑکی کے افسانوں کی نشاندہی کیجیے۔ تو ایک لڑکی کے جو افسانے ہیں ان کو بتانا ہے، تو اس میں فیصلہ، سرکسی اور ابابیل یہ شامل ہیں۔ کوئی پوچھے اگر وہ کون ہے بتلا نہیں سکتا، یہ مصرع کس افسانوی مجموعے کی شروعات میں درج ہے؟ کوئی پوچھے کہ وہ کون ہے تو بتلا نہیں سکتا، تو یہ ہے ایک لڑکی کے شروعات میں ہی یہ مصرع درج ہے۔ محبت گڈے گڑیا کا کھیل نہیں ہے، شادی بیاہ سماج کے بنائے ہوئے ڈھکوسلے ہیں اور عشق ان کی قید سے آزاد ہے۔ اس کو سماجی رسم و رواج کا پابند بنانا، روح کو بیڑیاں پہنانا ہے۔ یہ پیراگراف کس افسانے سے ماخوذ ہے؟ تو یہ سوچئے کس سے ہو سکتا ہے؟ تو یہ ہے فیصلہ۔ خواجہ احمد عباس کا جو ایک لڑکی ہے اس میں یہ افسانہ ہے شامل ہے، فیصلہ، اس سے یہ لائن لی گئی ہے۔ 29 کا دیکھیے، زعفران کے پھول کس کا افسانوی مجموعہ ہے؟ تو یہ ہے خواجہ احمد عباس کا، خواجہ احمد عباس کا ہے زعفران کے پھول۔ سوال نمبر 30 دیکھیے، کمالی اور حامد نام کے کردار کس افسانے میں شامل ہے؟ تو کس افسانے میں شامل ہے؟ تو یہ ہے فیصلہ میں۔ سوال نمبر 31 دیکھیے، ان میں کون سا افسانوی مجموعہ خواجہ احمد عباس کا نہیں ہے؟ تو ایک لڑکی ہے، نیلی ساڑی ہے اور پاؤں میں پھول ہے، لیکن بات پھولوں کی یہ نہیں ہے۔ پاؤں میں پھول ضرور ہے لیکن بات پھولوں کی نہیں ہے، تو یہ خواجہ احمد عباس کا نہیں ہے۔ ایک لڑکی، نیلی ساڑی، یہ ساری ہے لیکن ساڑی، اور پاؤں میں پھول، جیسے انگلش میں تو ساری بولتے ہیں، شاڑی، اور بات پھولوں کی خواجہ احمد عباس نہیں کرتے ہیں۔ سوال نمبر 32 بلقیس کس افسانے کا کردار ہے؟ تو بلقیس کس افسانے کا کردار ہے؟ فیصلہ کا۔ خواجہ احمد عباس کے افسانے فیصلہ کا کردار حامد کس مرض میں مبتلا ہو جاتا ہے؟ تو کس مرض میں؟ وہ ملیریا میں مبتلا ہو جاتا ہے۔ ان کی حالت اس چینی قیدی کی مانند تھی جس کو 40 سال تک اندھیری کوٹھری میں قید رکھنے کے بعد جب رہا کیا گیا تو سورج کی روشنی سے اس کی آنکھیں اس قدر چکا چوند ہو گئی کہ اس نے گڑ گڑا کر درخواست کی اس کو پھر اسی کوٹھری میں بند کر دیا جائے۔ یہ فیصلہ، یہ پیراگراف کس افسانے سے لیا گیا ہے؟ تو یہ پیراگراف لیا گیا ہے فیصلہ سے۔ سلمیٰ صحافی کا کردار کس افسانے میں ہے؟ تو سلمیٰ صحافی کا کردار ہے ایک لڑکی ہے سلمیٰ صحافی۔ گل بانو کس افسانے کا کردار ہے؟ تو گل بانو سرکسی کا کردار ہے۔ سوال نمبر 37 افسانہ اور اس کے کردار سے متعلق درست جملہ کیا ہوگا؟ تو موتی لال یہ سرکسی افسانے سے متعلق ہے۔ سوال نمبر 38 اس کا نام تو رحیم خان تھا مگر اس جیسا ظالم ہی شاید ہی کوئی ہو، اس لائن کے ساتھ خواجہ احمد عباس کا کون سا افسانہ شروع ہوتا ہے؟ کیا غضب بات بول دی ہے بھائی، یہ ابابیل سے۔ افسانہ 3 عورتیں میں تینوں عورتوں کی موت کس طرح واقع ہوئی؟ تو تینوں کی موت کس طرح ہوئی تھی؟ تو ان کی ریل گاڑی کے نیچے آ کر ہو گئی تھی۔ تینوں دوست تھی تو باتیں کرتے کرتے کب ریل آ گئی ان کو پتہ ہی نہیں چلا۔ عورتیں، ظاہر عورتیں اتنی باتوں میں اتنی مشغول ہو جاتی ہیں کہ ان کو کچھ پتہ ہی نہیں رہتا۔ سوال نمبر 40 افسانہ مار کے کردار بندو کے بیٹے کا کیا نام تھا؟ اب چلیے ان کے بندو کے بیٹے کا نام بھی پتہ ہونا چاہیے، تو ابراہیم۔ افسانہ رادھا میں رادھا کو کتنے روپے میں راجا کے ہاتھ فروخت کر دیا جاتا ہے؟ تو کتنے روپے میں؟ 500 روپے میں۔ اقبال مجید کی وفات کس سن میں ہوئی؟ تو اقبال مجید کی وفات کس سن میں ہوئی؟ 16 میں، 17 میں یا 18 یا 19 میں؟ تو اقبال مجید 1926 میں ان کی پیدائش ہوئی تھی، 2019 میں ان کی وفات۔ اقبال مجید کی پیدائش سے متعلق 1926
हाँ 1934 में, सॉरी 1934 में इकबाल मजीद की पैदाइश हुई थी। सवाल नंबर 44, और मुरादाबाद में 1934 और 2019। अफसानी मजमूए तमाशा घर के अफसानों का दुरुस्त जुमरा क्या होगा? तो दुरुस्त जुमरा क्या होगा? सुराख है शुमार, ये है शुमार नहीं, ये बेशुमार है, और तलाई महर ये बेशुमार है। दुरुस्त कर लिए, ये नुक्ता है बेशुमार। तो ऑप्शन नंबर 1 दुरुस्त हो जाएगा। सुराख, बेशुमार और तलाई महर ये तमाशा घर के अफसानों, तमाशा घर है उसमें शामिल है। इकबाल मजीद का है तमाशा घर। सवाल नंबर 45, आयशा, अन्नू, अनवर और रश्मि किस अफसाने के किरदार हैं? तो ये किसके हैं? ये अन्नू का घर। सुगरा बेगम और सकीना का किरदार किस अफसाने में है? तो सख्त जानों का इंतज़ार। इकबाल मजीद के अफसानी मजमूआ का ज़ुबानी एतबार से दुरुस्त जुमरा क्या होगा? तो ऑप्शन नंबर 1 दो भीगे हुए लोग, एक हल्फिया बयान, शहर बदनसीब, तमाशा घर। इकबाल मजीद के पहले अफसानी मजमूए का नाम बताइए। तो उनके पहले अफसानी मजमूए का नाम है दो भीगे हुए लोग, उसके बाद एक हल्फिया बयान, और फिर शहर बदनसीब और तमाशा घर। सवाल नंबर 50 देखिए, सॉरी 49 देखिए, रामदेई किस अफसाने का किरदार है? तो रामदेई किस अफसाने का किरदार है? तमाशा घर का। सवाल नंबर 50, फिर एक परेशानी यह भी पैदा हो गई थी कि वह समाजी तंजीमें जो आम खुशहाल और तरक्की के नाम पर मजबूरों और नादारों के घर बार उजाड़ने के सख्त खिलाफ थीं, उनके दलाइल की मदद लेकर सरकार मुखालिफ सियासी जमाअतें थी तूफ़ान उठाने में लग गई थीं। यह पैराग्राफ किस अफसाने से लिया गया है? तो यह है तमाशा घर से। इकबाल मजीद ने अफसानवी मजमूए तमाशा घर का इंतसाब किसके नाम लिखा है? तो उन्होंने इरशाद इकबाल के नाम लिखा है। इकबाल मजीद का तमाशा घर इरशाद इकबाल के नाम इंतसाब लिखा है। तो आज हमने कितने, एक तो हम वैशी हैं कृष्ण चंद्र, फिर ख्वाजा अहमद अब्बास का एक लड़की, और तमाशा घर इकबाल मजीद, ये तीनों ही, इनके अलावा और भी है, लेकिन इन तीनों के जो अफसानी मजमूए निसाब में शामिल थे यूजीसी नेट के, उनसे मुतालिक जो भी इम्पोर्टेंट सवालात बनते थे वो हमने सॉल्व कर लिए हैं। तो आज के लिए इतना ही, कल फिर मिलेंगे। अल्लाह हाफिज़।